दोस्तों, समरकंद के करीब एक छोटा सा गांव किश, जिसमें रात के आखिरी पहर खामोशी उतरी हुई थी। आसमान पर सितारे वही थे जो हजारों साल से इस जमीन को देखते आ रहे थे। मगर उस रात कुछ बदल रहा था। 9 अप्रैल 1336 को एक ऐसे बच्चे ने दुनिया में आंख खोली जो आने वाले ज़मानों में ना सिर्फ मावरा अल नहर बल्कि पूरे एशिया की तकदीर बदलने वाला था। इसका नाम था तैमूर लिंग। दोस्तों, बचपन ही से तैमूर के अंदर एक अजीब सी बेचैनी थी। वो दूसरे बच्चों की तरह खेलता तो था, लेकिन उसके खेल भी जंग के खेल होते थे। एक मुकम्मल जंग का मैदान, एक मुकम्मल ऐसा किला जिसको बड़ी फौज ने चारों तरफ से इस वक्त घेर लिया हो। लकड़ी की तलवारें, मट्टी के घोड़े और रेत से बनी वो छोटी दीवारें जिन्हें वो कभी गिराता और कभी दोबारा खड़ा करता। इसके दिल में एक ही ख्वाहिश थी कि वो कुछ अजीम करे, ऐसी अजमत के सदियों बाद भी दुनिया इसे याद करे। तैमूर का ख़ानदान तुर्क मंगोल नस्ल से था, यानी चंगेज़ खान की कौम की शाख, मगर ताकतवर नहीं। एक आम सी मामूली शाख जो कभी चंगेज़ की फतूहात के साए में थी, मगर अब मुकम्मल गुमनामी में डूब चुकी थी। लेकिन तैमूर बचपन ही में अपनी रगों में चंगेज़ी खून को फिर से जगाना चाहता था। वो अपने बचपन में अक्सर अपनी माँ से पूछता, चंगेज़ खान वाकई इतना बड़ा बादशाह था? वो जवाब देती हाँ, मगर उसकी राह अब मिट चुकी थी। कोई इसे दोबारा पूरा नहीं कर सकता था। और तैमूर दिल ही दिल में कहता, मैं इसको पूरा करूँगा। जवानी में कदम रखते ही इसकी ज़िंदगी यकदम बदल गई। 20 साल की उम्र में एक लड़ाई के दौरान इसे तीर लगा। एक तीर ने इसके हाथ को हमेशा के लिए कमज़ोर कर दिया और दूसरा तीर इसकी टांग में लगा। यही वो ज़ख्म था जिसने दुनिया को बाद में इसे तैमूर लिंग कहने पर मजबूर किया। लेकिन इसके दुश्मन नहीं जानते थे कि जिस्म का लंगड़ा होना दिल को नहीं तोड़ता। जिस्म के ज़ख्म भर जाते हैं, मगर दिल में ख्वाहिश जितनी गहरी हो वो इतनी ही आग बनकर भड़कती है। अब तैमूर लिंग ने अपने इर्द गिर्द के कबाइल को इकट्ठा करना शुरू किया। वो जानता था कि एक आदमी कभी सल्तनत नहीं बनाता, लेकिन अगर उसके साथ 100 लोग हों तो वो एक शहर ले सकता है, अगर 1000 हों तो वो एक मुल्क ले सकता है, और अगर 1 लाख हों तो वो दुनिया पर कदम रख सकता है। उसने सबसे पहले अपनी बेरहम जहानत दुनिया को दिखाई, फिर अपनी बेरहम तलवार। जहाँ बात से काम बनता वो बात करता, जहाँ बात से ना बनता काम वो वहाँ वही करता जो तारीख के फातिहीन हमेशा करते आए थे। वक्त गुजरने के साथ साथ उसने अमीर हुसैन के साथ इत्तेहाद बनाया। ये इत्तेहाद ताकतवर भी था और ख़तरनाक भी। दोनों एक दूसरे पर मुकम्मल भरोसा भी करते थे, मगर दिल के किसी ना किसी कोने में मुकाबला भी था। लेकिन तैमूर लिंग की जहानत किसी से छुपी ना थी। वो रातों को नक्शे बनाता, पहाड़ों के रास्ते समझता, किलों की कमज़ोरियाँ ढूंढता और दरियाओं के पार जाने के तरीके सीखता। वो सिर्फ जंगजू नहीं था, बल्कि एक वो मुकम्मल जंगी दिमाग था। समरकंद, वो शहर जिसे तैमूर अपने ख्वाबों का दिल कहता था। एक दिन वो अमीर हुसैन को पीछे छोड़कर इस शहर का मालिक बना। समरकंद इसके लिए सिर्फ एक दारुल हुकूमत नहीं था, वो इसके सर का ताज था, इसकी ज़िंदगी था, इसकी शान था और इसकी पहचान भी था। वो दुनिया को फतह करता गया, मगर समरकंद की याद हमेशा इसके साथ रहती। एक किले से दूसरे किले तक गया, एक शहर से दूसरे शहर तक गया। वो जहाँ जाता वहाँ के फनकारों, संत तराशों, मम्मारों, कारीगरों को पकड़ कर लाता और समरकंद की गलियों में इनको बसा देता।
وہ کہتا تھا کہ دنیا کو میں اپنی تلوار سے لوں گا، مگر دنیا میری تہذیب کو سمرقند آ کر دیکھے گی۔ اب آہستہ آہستہ اس کی فتوحات شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ بجلی کی طرح وسط ایشیا کے میدانوں میں پھرتا ہے، ایک شہر گرایا، دوسرے کو چھین لیا۔ ایران، خراسان، ہیرات سب اس کے قدموں میں جھکتے گئے۔ اس نے اپنے دشمنوں کے خلاف نفسیاتی جنگ بھی کی۔ شہر فتح کرتا تو کبھی معافی دے دیتا، کبھی اتنی سختی کرتا کہ اگلے شہر والے بغیر لڑے ہی دروازے اس کے لیے کھول دیتے۔ لیکن اصل کہانی یہاں سے شروع ہوتی ہے، جس کا نام تھا عثمانی سلطنت یعنی اوٹومن امپائر۔ اس وقت اوٹومن امپائر سلطان بایزید یلدرم یعنی بجلی، جو اپنے وقت کا سب سے تیز، سب سے بہادر اور سب سے خوفناک سلطان مانا جاتا تھا۔ تیمور اور بایزید یہ دو ایسے آدمی تھے جن کا ٹکراؤ تاریخ میں لکھا جا چکا تھا۔ یہ دنیا کے دو بڑے پہاڑ تھے، ایک سمرقند کا آقا، دوسرا اناتولیا کا شہباز۔ دونوں کی طاقتیں اس وقت مسلسل بڑھ رہی تھی اور دونوں کا غرور بھی وقت کے ساتھ ساتھ بڑھ رہا تھا۔ دونوں اس خطے کے شہروں پر اپنا حق سمجھتے تھے۔ ترکمان قبائل اور توکی حکمران اور اناتولیا کی چھوٹی ریاستیں کچھ تیمور کے ساتھ تھی اور کچھ بایزید کے ساتھ تھی۔ دونوں ایک دوسرے کو خطوط کے ذریعے ہمیشہ للکارتے تھے۔ تیمور لکھتا، تم خود کو سلطان کہتے ہو، مگر سلطان وہ ہوتا ہے جس پر آسمان بھی سایہ کرے، اور بایزید اس کو جواب دیتا، تم نے بہت سی زمینیں فتح کی ہوں گی، مگر عثمانی تلوار یعنی اوٹومن تلوار کا مزہ ابھی نہیں چکھا۔ آخرکار وہ دن آیا جس دن تاریخ نے سانس روک لی۔ 1402 عیسوی، جنگ انقرہ۔ میدان میں دونوں لشکر آمنے سامنے کھڑے تھے۔ بایزید کی فوج منظم، مضبوط، یورپی جنگی طرز سے تربیت یافتہ، دوسری طرف تیمور کا لشکر وسیع، بے شمار، تجربہ کار اور سب سے بڑھ کر اس کا جنگی دماغ۔ تیمور نے وہی کیا جو وہ ہمیشہ کرتا تھا، دشمن کی کمزوری کو ڈھونڈ کر اس پر ضرب لگانا۔ اس نے بایزید کی فوج میں شامل ترکمان قبائل کو اپنی طرف کر لیا، کچھ کو رشوت سے، کچھ کو وعدوں سے۔ جنگ شروع ہوئی، دھوپ آگ کی طرح میدان میں برس رہی تھی، گھوڑوں کی ٹاپیں زمین کو ہلا رہی تھی۔ دھوئیں، چیخوں اور تلواروں کی آوازوں میں تاریخ فیصلہ کر رہی تھی کہ کون باقی رہے گا۔ شام تک نتیجہ سامنے آ چکا تھا۔ سلطان بایزید تیمور لنگ کے ہاتھوں قید ہو چکا تھا، عثمانی سلطنت شکست کھا چکی تھی اور تیمور فاتح انداز میں کھڑا تھا، اپنے گھوڑے کے اوپر گرد و غبار میں لپٹا ہوا، مگر آنکھوں میں وہی چمک تھی جو بچپن میں اس کی آنکھوں میں تھی۔ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ تیمور نے پھر بغداد کو لیا، شام کو فتح کیا، اناتولیا پر اپنے نشان چھوڑے۔ وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ اب وہ بوڑھا ہو چکا تھا، مگر خواب ابھی بھی جوان تھے۔ وہ چین اور روس کی طرف جانا چاہتا تھا۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ وہ دنیا کے آخری کنارے تک جا کر اپنا پرچم گاڑ دے، لیکن 1405 عیسوی میں جب وہ سردیوں میں چین کی مہم پر نکلا، موسم نے اسے پکڑ لیا۔ برف کے طوفان، سخت سردی، اور ایک دن تیمور لنگ بخار میں جلنے لگا۔ ایک رات وہ خاموشی سے اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ اس کے آخری الفاظ بتائے جاتے ہیں، دنیا ایک خواب ہے اور وہ میں ہوں جس نے اسے حقیقت سمجھ کر جیا۔ اس کی قبر آج بھی سمرقند میں موجود ہے، ایک ایسی قبر جسے روسیوں نے کھولا تو کہا کہ تیمور کے جسم سے صرف ہڈیاں نہیں، ایک عجیب سا روب، ایک عجیب سی سختی ابھی بھی محسوس ہوتی ہے، جیسے وہ مر کر بھی فاتح ہو۔ اور ہاں، اس کے مرنے کے اگلے دن ہی جرمنوں نے روس پر حملہ کر دیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ تیمور کی قبر کھلنے سے دنیا پر آفت آئی۔ سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، مگر اتنا ضرور ہے کہ تیمور لنگ صرف ایک بادشاہ نہیں تھا، وہ ایک دور تھا، ایک ایسا دور جس نے ایشیا کو بدل دیا، ایک لنگڑا آدمی جس نے دنیا کا رخ مکمل موڑ دیا تھا۔ تو دوستو، یہ تھی تیمور لنگ کی بایوگرافی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں،
کمنٹ میں اپنی فیڈ بیک دیں اور ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ان ویڈیو کو بھی دیکھیں۔